رضا کباد ویلفیئر ایسوسی ایشن میں آج یو سی رضا کباد کے چیئرمین رانا پرویز احمد کی آمد، جس میں ولی گبول، حاجی گبول، عبد الغنی گبول، زائد گبول اور دیگر ورکروں کی تعریف، جس میں ورکروں کو ہدایت بھی کی گئی کہ احتیاطی تدابیر ضرور اپنائے اور اس مشکل گھڑی میں اپنے جان کی پرواہ کیے بغیر رضا کباد کے غریب لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے نکل پڑے ہیں۔